बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। प्रोग्राम ट्रू स्टोरी के नए एपिसोड के साथ एक मरतबा फिर हाज़िर खिदमत हैं। मैं हूं मोहम्मद मंसूर मुमताज़ और मेरे साथ मौजूद हैं मोहम्मद शहजाद अमान। शहजाद अमान, आज हम बात करेंगे ज़िले शाह की हलाकत के हवाले से। मुख्तलिफ आराएँ जो हैं वो सामने आ रही हैं कि उसको कत्ल किया गया है। एक सियासी जमात जो है उनका सोशल मीडिया जो है वो भरा पड़ा है इस बात से कि और वो साबित करने की कोशिश कर रहा है कि उसको कत्ल किया गया है, जबकि हुकूमत या आईजी पंजाब की जानिब से जो मौक़िफ़ सामने आ रहा है वो कुछ और ही जो है वो हकीकत सामने लेके आ रहा है। क्या कहेंगे कि इस वक्त ये जो ज़िले शाह का कत्ल हुआ है या ये एक हादसाती मौत है, इस हवाले से क्या इन्फॉर्मेशन है आपके पास? जी बहुत शुक्रिया मंसूर साहब। ज़िले शाह जो है ये पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का कारकुन था और जब से ये खबरें गर्दिश कर रही थी कि इमरान खान को गिरफ्तार किया जाएगा तब से वो ज़मान पार्क में ही मौजूद था और अपने कायद के साथ वो जैसे कोई एहतजाज हो रहा है या रैली हो रही है वो साथ साथ नज़र आता रहा। आपने देखा होगा सोशल मीडिया पे भी और टीवी चैनल्स पे भी, सब पे वो नज़र आता रहा। लेकिन अफसोस की बात ये है कि हमारे जो हुक्मरान है, जो हमारे सियासतदान है, वो मरे हुए बंदे के ऊपर भी सियासत करते हैं। ऐसा नहीं होना चाहिए। देखिए लेकिन देखो ना, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जो है वो इस पर जो है वो एक ऐसा गेम प्लान कर रही है कि भी इसको कत्ल करार दे रही है, जबकि हुकूमत की जानिब से आईजी पुलिस की जानिब से जो प्रेस कॉन्फ्रेंस की गई है उसमें वो कुछ और जो है हकायक हमारे सामने लेके आ रहे हैं। असल में चीज़ क्या है कि क्या वाकई उसको कत्ल किया गया है या उसको जो है वो हादसाती मौत करार दिया गया है? मंसूर साहब देखें, ये जैसे ही ज़मान पार्क में पुलिस आती थी, पुलिस आई है, जब ये पीछे जो वाक़या हुआ है तो उस दौरान जो है वो जब भाग दौड़ शुरू हुई, कारकुन अपनी जान बचाने के लिए भागे, कोई नहर क्रॉस कर रहा था, कोई कुछ कर रहा था, तो उस दौरान इसको एक गाड़ी ने हिट किया, ठीक है, जिसकी वजह से इसकी मौत वाक़या हुई। ये प्रूफ के साथ जो आईजी पंजाब है हमारे, वो उस्मान अनवर साहब, वो एक ओहदे पे बैठे हैं और उन्होंने बैठ के इसको सारी इन्वेस्टिगेशन करके उसके बाद प्रेस कॉन्फ्रेंस की। और आईजी साहब ऐसे प्रेस कॉन्फ्रेंस नहीं कर सकते। अच्छा, मैं आईजी साहब की बात तो बात में करूंगा। ज़िले शाह के वालिद की भी एक वीडियो जो है वो आई है जिसमें वो किसी भी शख्स के खिलाफ जो है वो ये नहीं कहते कि भी हुकूमत इसकी जिम्मेदार है या कोई और क्या कहते शख्स जो है इसका जिम्मेदार है, क्योंकि एनी शाहिद नहीं है। उन्होंने अल्लाह पर ये छोड़ दिया है कि अल्लाह ही इसका जो है ना वो फैसला करेंगे और अल्लाह के हाँ ही इसका जो भी मामला होगा मैं उन पर छोड़ देता हूँ। क्या कहेंगे इस हवाले से? जी बिल्कुल, ऐसी कोई खबर नहीं सामने आई कि उसके वालिद ने किसी के ऊपर इल्ज़ाम लगाया हो, ऐसा कुछ नहीं सामने आया। ठीक है, अभी तो ये दोनों पार्टियां आपस में ही जो एक दूसरे के ऊपर इल्ज़ाम लगा रही हैं। असल में जो असल हकाइक है वो ये है कि ज़िले शाह का एक्सीडेंट हुआ। अच्छा शहजाद, एक बात मैं पूछना चाहूँगा, एक्सीडेंट की बात हम बाद में करेंगे, कि ये जो साबित करना चाह रहे हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ वाले के उसका मर्डर किया गया है और दूसरी जानिब जो है वो हुकूमत जो है निगरान हुकूमत और आईजी पंजाब की जानिब से जो मौक़िफ़ सामने आ रहा है प्रेस कॉन्फ्रेंस में कि भी वो हादसाती मौत जो है वो हुई है, तो मकासद क्या हैं? पाकिस्तान तहरीक इंसाफ अगर इसको कत्ल करार देना चाहती है तो फिर क्या मकासद हासिल करना चाहती है वो? देखिए, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ये चाह रही है कि इसको कत्ल करार दिया जाए और हुकूमत को इसका जिम्मेदार ठहराया जाए। पंजाब जो निगरान हुकूमत है मोहसिन नकवी, उसके ऊपर FIR दी जाए और ये पंजाब पुलिस के ऊपर FIR दी जाए कि मोहसिन नकवी के आर्डर की वजह से ये पंजाब पुलिस ने ये हमला किया और ये इसको कत्ल किया। ठीक है, तहरीक इंसाफ ये चाह रही है, लेकिन ऐसा कुछ नहीं है कि हम ये नहीं कि मोहसिन नकवी साहब जो हैं वो एक निजी चैनल के मालिक हैं, हम ये नहीं है कि उसको सपोर्ट कर रहे हैं। जो असल बात वो यही है कि ऐसा कुछ नहीं है, ना तो निगरान हुकूमत ने ये करवाया, ठीक है, और ना ही पुलिस ने तशद्दुद करके मारा, ठीक है, ऐसा कुछ नहीं हुआ। अच्छा, कुछ फेक वीडियोस हम देख रहे हैं कि जिसमें दिखाया जा रहा है कि भी वो शख्स तो नजर नहीं आ रहा लेकिन उसको मुंसलिक किया जा रहा है ज़िले शाह के साथ कि भी ये ज़िले शाह है जिसको वो तशद्दुद के बाद जो है वो कत्ल किया गया है। उस वीडियो की क्या हकीकत है? देखिए, आईजी पंजाब ने प्रेस कॉन्फ्रेंस में आपने सुना कि उन्होंने फ्रांसिक करवाई, वो 46 जैली है।
اگر وہ فرانزک میں نظر آئے, اس کا چہرہ نظر آئے کہ یہ واقعی ہی ضلع شاہ ہے جس پہ تشدد کیا جا رہا ہے, تو پھر اس بات کو مان سکتے ہیں, لیکن ایسا ابھی کلیئر کچھ نہیں سامنے آیا. اچھا ایک لمحے کے لیے ہم اس کو جو ہے نا ضلع شاہ سے الگ کر دیتے ہیں اس ویڈیو کو, چاہے یہ ویڈیو ماضی کی ہے لیکن اس طرح کے بہت سارے ثبوت تو موجود ہیں کہ بھی پولیس کی کسٹڈی میں جو ہے وہ ملزم کوئی بھی ہے اس کے اوپر تشدد کیا جاتا ہے, چاہے مدعی پارٹی کی جانب سے وہ اگر طاقتور ہے, تو اس طرح کے واقعات تو پہلے ہوئے جو کہ نہیں ہونے چاہیے. جی بالکل یہ واقعہ ہونے نہیں چاہیے, لیکن صورتحال ایسی ہے, سیاست میں جو لڑائی چل رہی ہے, جو کرسی کی لڑائی چل رہی ہے, اس میں دیکھیں آپ جانتے ہیں منصور صاحب کے ماضی میں بھی ایسے ہوتا رہا کہ سیاست کی لڑائی میں جو سیاسی لوگ ہیں, جو سیاسی قائد ہیں, وہ تو اپنے اپنے گھروں میں بیٹھے ہوتے ہیں, یا ایک بلٹ پروف گاڑیوں میں بیٹھے ہوتے ہیں, یا بلٹ پروف کنٹینر پہ بیٹھے ہوتے ہیں, سفر اسی پہ کرتے ہیں. لیکن جیسا کہ آپ جانتے ہیں کہ چینل 5 کی رپورٹر صدف جو ہے, بالکل ایسا ہی ہے, وہ اس کو کنٹینر کے نیچے آ گئی اور اس کی شہادت ہوگی. ایسے ہی ان کی آپس کی لڑائی کی وجہ سے کارکنان جو ہیں وہ اپنی جان کی بازی ہار جاتے ہیں. جماعت کو کوئی فائدہ نہیں ہوتا, جماعت کو فائدہ پہنچتا ہے یقیناً اس سے. جی وہ کھیلتے ہیں اس کے اوپر, اس کی لاش کے اوپر کھیلتے ہیں, اس کی میت کے اوپر وہ کھیلتے ہیں, سیاست کرتے ہیں. وہ کہتا ہے اس نے مار دیا, وہ کہتا ہے اس نے مار دیا, اور اس کا الزام جو ہے وہ مخالف جو ہے وہ جی بالکل ان پر جو ہے وہ لگا دیا جاتا ہے تاکہ سیاسی فائدے حاصل کیے جا سکیں. منصور اس کے بعد اعلان کیا جاتا ہے کہ ہم یہ مرنے والے کے لواحقین کو اتنے لاکھ یا اتنے کروڑ روپیہ ہم دیتے ہیں, تو اس کے بعد ختم. دیکھیں شہزاد, وہ دیکھو اگر لاکھ بھی دیتے ہیں یا 1 کروڑ بھی دیتے ہیں تو وہ جن کا وہ پیارا تھا, جن کا وہ بیٹا تھا, جن کا وہ بھائی تھا, بالکل وہ تو لوٹ کر واپس نہیں آ سکتی زندگی. تو ایسی سیاست نہیں ہونی چاہیے, ایسا گندا کھیل نہیں کھیلنا چاہیے سیاسی فائدے حاصل کرنے کے لیے, کہ کسی کی جان سے کھیلا جائے اور پھر اس جان کو اس طریقے سے جو ہے نا اس کا استعمال کیا جائے کہ بھی اپنے مفادات کے لیے, اپنی ہمدردیاں حاصل کرنے کے لیے, ووٹرز کو اپنا ہم خیال بنانے کے لیے, یا اور مخالفین کو جو ہے اس طرح کے مقدمات میں پھنسانے کے لیے جو ہے یہ کھیل کھیلا جائے. اس کھیل کو ختم ہونا چاہیے, میرا خیال یہ ہے. میں سمجھتا ہوں کہ جب سے تحریک انصاف جو ہے یہ ہمارے پاکستان میں جب یہ جماعت آئی, تو اس کے بعد آپ دیکھیں کہ اسلام آباد میں دیکھیں کتنے بندے مر گئے تھے. آپ جیسا کہ آپ جانتے ہیں شہزاد, یہ نفرت کو ختم ہونا چاہیے. دیکھیں آپ ایک نظریہ رکھتے ہیں, اس نظریے کی تائید کرنی چاہیے, میں اس چیز کے خلاف نہیں ہوں, لیکن دوسرا اگر بندہ کوئی نظریہ رکھتا ہے تو اس کو زمین سے تو بالکل ختم نہیں کر دینا چاہیے. ایسا تو نہیں ہے کہ لو جی اس کے جینے کا حق کی اس سے چھین لینا چاہیے. جی دیکھیں احتجاج آپ کا حق ہے, آپ کو بنیادی حق ہے, آپ احتجاج کریں. باہر آپ دیکھیں آؤٹ آف کنٹری بڑے ملکوں میں جا کے دیکھیں آپ احتجاج ہوتا ہے, لیکن پرامن. اچھا شہزاد, پرامن کا لفظ تو پاکستان میں بھی استعمال کیا جاتا ہے کہ جو بھی احتجاج کرتا ہے وہ کہتا ہے یہ کہ پرامن احتجاج ہم کرنے جا رہے ہیں, لیکن اس میں یا تو پرتشدد عناصر یا ملک دشمن عناصر وہاں پر شامل ہو جاتے ہیں اسی احتجاج میں, جو نہ صرف اس احتجاج کو نقصان پہنچاتے ہیں بلکہ حکومت اور ریاستی املاک کو بھی نقصان پہنچاتے ہیں, جس میں نقصان کس کا ہوتا ہے؟ پاکستان کا نقصان ہوتا ہے. اس لیے میں یہ سمجھتا ہوں کہ پرامن احتجاج یا پرتشدد احتجاج, دیکھیں آج تک کسی نے یہ لفظ استعمال نہیں کیا کہ پرتشدد احتجاج ہم کرنے جا رہے ہیں. ہمیشہ پرامن احتجاج کی امبریلا کے نیچے ہی پرتشدد احتجاج کیا جاتا ہے, جو کہ نہیں ہونا چاہیے. پرامن احتجاج جو ہے وہ سب کا رائٹ بنتا ہے. بالکل ریاست کو نقصان پہنچتا ہے یہ جو احتجاج کرتے ہیں ہمارے سیاستدان جو سیاست پہ کھیل رہے ہیں, یہ ریاست کو بہت بڑا نقصان ہے. جیسا کہ آپ دیکھ سکتے ہیں زمان پارک میں اگر آپ دیکھیں تو لمبی قطاریں لگی ہیں. ظاہر شہریوں کو مشکلات کا سامنا کرنا پڑا, وہاں پر سائٹس پہ جو کیمپ بنے ہوئے ہیں, ٹھیک ہے, ان کے ساتھ اظہار یکجہتی کے لیے پاکستان تحریک انصاف کے رہنما وہاں پر موجود ہیں, کارکنان موجود ہیں, لیکن ان کو اس بات کا بھی تو احساس ہونا چاہیے کہ یہاں سر ہزاروں گاڑیاں گزرتی ہیں اور اس میں ہزاروں لوگ جو ہیں وہ سفر کرتے ہیں, تو ان کو کن مشکلات کا سامنا کرنا پڑتا ہے. جی بالکل, یہ بڑا ہی افسوس ہوتا ہے دیکھ کے کہ ہمارے حکمران کس طرف چل پڑے ہیں. یہ صرف اپنا فائدہ سوچنے کے لیے یہ بیٹھے ہیں, یہ ہمارا نہیں. آپ دیکھ سکتے ہیں وہاں آپ زمان پارک میں جا کے دیکھیں, وہاں لور سے باہر سے پنجاب سے سندھ سے کہاں سے وہ ایم پی ایم این اے آئے ہوئے ہیں, وہاں باہر لینڈ کروزریں کھڑی ہیں.
وہاں آپ دیکھیں موٹر سائیکلیں سائیکلیں نہیں کھڑی وہاں, ایسے ہی ہیں, کوئی غریب لوگ وہاں نہیں بیٹھے ہوئے, وڈیرے اور ذمہ دار اور سارے وڈیرے بزنس مین اور جی جانے کون بالکل کون سے لوگ جو ہیں جن کے پاس اتنی بڑی بڑی گاڑیاں, قیمتی جی گاڑیاں ہیں, بالکل اور روپے وہ کی آ رہے ہیں, گاڑیاں اور کھڑی ہیں بھائی. اموات ہمیشہ کارکن کی ہوتی ہے, جی اور اس کا فائدہ جو ہے وہ سیاسی جماعت کے جتنے رہنما ہیں وہ حاصل کرتے ہیں. اللہ کرے کہ یہ گندی سیاست جو ہے وہ ہمارے ملک سے ختم ہو جائے. نفرت بھی کریں لیکن کسی اصول کے تحت کریں, کسی قانون کے تحت کریں, نفرت کا اظہار کریں لیکن اس انداز سے نہیں ہونا چاہیے کہ کسی کی جان بھی چلی جائے اور پھر اس کے ساتھ اظہار ہمدردی کی بجائے جو ہے وہاں پر سیاست شروع کر دی جائے. جی یقیناً یہ جو ایک گندی سیاست کا جو ہے وہ ایک وتیرہ بنتا جا رہا ہے جس کو ہمیشہ کے لیے نہ صرف دفن کرنا چاہیے بلکہ ختم کر دینا چاہیے, اور اس طرح کی سیاست پاکستان میں مزید جو ہے وہ نہیں چل سکتی جس سے عوام جو ہے ان کے مسائل جو ہے کسی بھی طرح بھی وہ حل ہوتے نظر نہیں آ رہے. اس کے ساتھ ہی پروگرام کا وقت ختم ہوتا ہے. اپنے میزبان محمد منصور ممتاز اور ٹرو سٹوری کی پوری ٹیم کو اجازت دیجیے. نئی کہانی کے ساتھ پھر دوبارہ حاضر خدمت ہوں گے. تب تک کے لیے اللہ حافظ. پاکستان زندہ باد, اسلام زندہ باد, ختم نبوت زندہ باد.